सब डिवीज़न गुलमर्ग, और सब डिवीज़न गुलमर्ग में एक तहसील है, तहसील कुंजर। तहसील कुंजर में एक गांव है, दूर दराज गांव है, जिसका नाम है वाइलू। और इस वक्त बिल्कुल हम वाइलू में हैं, और आपने ये देखा होगा कि एक अनोखी खबर हम आपको बताएंगे, एक बेहतरीन खबर भी आपको बताएंगे दस्तकारी के रिलेटेड। वो ये है कि अगरचे पहले पहल ये किया करते थे, जो हमारे, अगर हम कालीन बाफी की बात करेंगे, कालीन बाप हमें बहुत सारे मिलते थे आज से पहले। अगर 20 साल 30 साल की बात करेंगे तो वहाँ पे उस वक्त वो 6, 9, 12 उनका साइज़ हुआ करता था। ये बहुत सारे साइज़, ऐसे छोटे छोटे साइज़ वो बनाया करते थे, और वो तकरीबन दिन में 200 या 150 वो कमाते थे, और दिन भर वो कालीन बाफी किया करते थे। और यहाँ की जो कालीन बाफी है, ये जो अगर हम वर्ल्ड की बात करेंगे, दुनिया की बात करेंगे, तो बहुत बड़े बड़ी जो कंट्रीज़ जो हैं, या बहुत बड़े बड़े बादशाह जो हैं गुजरे हैं या हैं, तो वो बहुत इसको जो है लाइक करते थे, ये जो हमारे कालीन जो यहाँ कश्मीर में बनते हैं। तो इसी सिलसिले में हम आपको एक बेहतरीन ये खबर है कि इधर वाइलू में एक ऐसा कालीन बनाया गया है जो तकरीबन 40x72 है, यानी कि वर्ल्ड रिकॉर्ड अगर हम कहेंगे, एशिया की बात अगर हम कहेंगे, तो बिल्कुल ये रिकॉर्ड तोड़ खबर है। तो उन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है, और कितना इनको लगा, यहाँ पे कितने दिन लगे हैं, तकरीबन उन्होंने कहा कि 8 साल, यानी 8 साल में ये कालीन जो है ये तैयार हुआ है, जो अभी आप विजुअल्स में देखेंगे। और 8 सालों में ये जो बहुत सारे नौजवान या जो बहुत सारे बुज़ुर्ग जो हैं, ये इसके साथ लगे हुए हैं। और अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो हमें कहीं ना कहीं ऐसा भी लग रहा है कि ये जो कालीन बाफी जो है आजकल यहाँ पे अब आम होगी, इंशाल्लाह हम तवक्को रखेंगे। लेकिन इसमें कुछ तवज्जो भी चाहिए, चाहे लोगों का तवज्जो हो, चाहे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तवज्जो हो, या गवर्नमेंट ऑफ जम्मू कश्मीर की तवज्जो। और सीधे हम ले चलते हैं हम उन दस्तकारों के पास, उन ऐसे जो बेहतरीन, जो चूमने के लायक हाथ हैं, उन लोगों के हम जिन्होंने इस कालीन को बनाया है। और आज हम बात करेंगे, ये जो यहाँ पे इस वक्त हबीबुल्लाह साहब हमारे साथ हैं, जो बिल्कुल इसके मास्टर हैं, जिन्होंने जो बिल्कुल इनको यहाँ पे कहते थे कि कैसे ये बनाना है, इनकी जो हम ये कहेंगे उस्ताद हैं। तो उनसे बात करेंगे, हम कश्मीरी में ही बात करेंगे, क्योंकि ये कश्मीर से ही है ताल्लुक़ रखते हैं, और कश्मीरी में अपनी ज़बान में इनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम सर। वन तो जनाब, इस तो ये अख बेहतरीन गोड वन बह कि यम जन तुहद अथ यम हाव बह बिल्कुल पन सोन कैमरा मैन, मतलब यम बिल्कुल मीट कर लायक। अस करो म्यूट, बेहतरीन अथ तुहद, क्या तुम बेहतरीन काम कर्म। तुम वन तो इस कालीन तुह कोता टाइम लोग, क्या आइडिया आव तुह, क्या समझित करो तुह यीजा बड़ काम? अस कर मतलब सोचित समझित कम अत लग गोड 1-2 वरी मतलब सोचनस समझनस, मतलब यमिस जरिए अस निश वोत तमिस तो लोग अत टाइम काफी सोचनस समझनस। पत गई मतलब 2015 मज कर अमिच कत, पत लग 2014 मज अत, पत गई अत 8 वरी 40/200, अम पत लोग 3/200 बे आय 2017 मज लोग अस गए 8 वरी। अस निश बे 50 नफर असली काम करान, हेर बोन 50 नफर काम करान, अस हेर लकट त लगित, मगर यस मज 30-35 नफर बेहान नमन 2 कालीनन मज। तो गए 8 वरी अत सत मुकम्मल काम करान। अच्छा, तुम मतलब ब्रो यम जन ढांचे बनान तुम लकट ढांचे बनान, अजुक ढांचे बनोमुत यह पेमुत गोड बोड़ बार ढांचे बनावन, तिक ब्रो अत तम कूट यम जन वनकस ते वुचान तुम लकट लकट लोम 7 से ज़्यादा मतलब 15 या 20 फुट लोम, 20 फुट हेर ना ब्रोट लोम कह, पत पत वन 14-14 तान करान एंड कालीनस, अम हेर न खसान कह। पत गई पे ये खतर मतलब अत सपोर्ट मतलब तमिस मतलब फैक्ट्री वाल सुन तो ये अत बनो ये लोम, तम सुन सपोर्ट काफी अत। पत कर अम खतर बनो यह ढांच कारखान, कर खड़ा ये लोम। अत लग ये नेरनस सत मतलब 30 दह। अच्छा, 30 दह लग तो ये नेरनस लग 30 दह। अच्छा, बे 2 नफर यारान और पकान। तो पत खोल 15 दह लग पत मतलब शेरनस संभालनस अत सत 15 नफरन। पत कर चालू अत 2000 मायस मज कर 2014 मज चालू, तो रात कोर अप्रैलस मज 10 अप्रैल कोर ये एंड 1 अप्रैल मतलब सूज तस यसुंद यत वातन यम सात तुम यह कालीन बेहतरीन मिसाल करो तो दुनिया मज कायम, यह बोड़ बार कालीन बनो तुम वन तो मे अम कत खतर मरहबा, तुम वन तो मे तुह आवा अत मज फायदे, या यम जन तुम 50 नफर पानस सत काम करान तिमन अहन कर तो मे अत मज असल रेट क्या रेट वो गो तो
برابر چھِنہٕ کیٛازِ وٕنکٮ۪ن چھِ نٮ۪برٕ میلان 700-800 موٚزوٗرۍ مگر تھوڑا بہت چھُکھ ییٚتہِ کَم اگر اَسہِ گورمٮ۪نٛٹ اَتھ مطلب اورَے کَرے کینٛہہ مطلب بَڑایس مطلب یا مطلب کَمپٔنی وٲلی تہِ یِمن یہِ ضوٚرَتھ چھِ تِم تہِ کَران اَتھ ہیٚلٕپ تہٕ گژھِ ہے سٲری کَران اَتھ تۄہہِ چھَنا وٕنیُک تام پَنٕنۍ رجسٹریشن کٔرمٕژ کینٛہہ چاہے ہینڈلوٗم ڈِپاٹمنٹ آسہِ یا ہینڈی کرافٹ ڈِپاٹمنٹ تہٕ تۄہہِ کوٚروٕ نا پَنُن یہِ شروٗع کینٛہہ نہ پَنُن کوٚر نہٕ اَسہِ شروٗع کینٛہہ پَنٕنۍ چھِ اَسہِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ لوٗم چَلان تہٕ بوٚڑ ہیوٚک نہٕ اَسہِ پَنُن کٔرِتھ کینٛہہ کیٛاہ سپورٹ چھِ یژھان تُہۍ گورمٮ۪نٛٹَس نِش گورمٮ۪نٛٹَس نِش چھِ أسۍ یَژھان سپورٹ اگر سُہ اَتھ منٛز اَسہِ سپورٹ کَرے أسۍ ہٮ۪کہٕ ہاو پَنُن بَنٲیِتھ یوٗتاہ بوٚڑ ڈایریکٹ اگر اَسہِ آرڈر مِلے أسۍ ہٮ۪کہٕ ہاو کٔرِتھ مطلب ڈایریکٹ تہِ کیٛاہ درمیانداری گٔژھ مطلب مۄکلٕنۍ بیٛاکھ کَتھ چھِ یہِ مےٚ ضروٗری وَنٕنۍ کہِ تۄہہِ چھا باسان مطلب أسۍ چھِ وٕنکٮ۪س واریاہ کامہِ کَران یُس زَن یہِ قٲلیٖن کٲم چھِ اَتھ منٛز ہیٚکیٛاہ اَکھ عیال پٔلِتھ یہ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ پٔلِتھ تُہۍ کیٛاہ چھُو یژھان جوانن وَنُن اَتھ مُتعلِق یِم زَن یہِ کٲم زانان چھِ نہ اگر ییٖژاہ کٲم آسہِ مطلب یہِ کٲم آسہِ بٔڑ کٲم آسہِ پَتہٕ سٲری جوان کَران سٲری مطلب کٲرۍگر کَران اَتھ سۭتۍ سپورٹ ہیٚکہِ یِمن مطلب پٔلِتھ اَتھ پٮ۪ٹھ عیال اگر وۄنۍ لۄکُٹ لۄکُٹ اوس الگ الگ تیٚلہِ ہیٚکہِ نہٕ پٔلِتھ عیال کینٛہہ تیٚلہِ ہیٚکہِ نہٕ تٔمِس پَنُن پان تہِ پٔلِتھ کیٛازِ تٔمِس پھلن تَتھ منٛز رۄپیَس 200 موٚزوٗرۍ یَتھ منٛز ہیٚکٮ۪س مطلب پھٔلِتھ کامہِ دۄہ ہُتھ منٛز ہیٚکٮ۪س نہٕ کینٛہہ تُہۍ چھُوا گورمٮ۪نٛٹَس وَنان یہِ کہِ اَسہِ کٔرِو سپورٹ تُہۍ یِمن چیٖزن منٛز تاکہِ أسۍ کَرو پَنٕنۍ أرنِنٛگ یعنی پانَے کَماوو آ أسۍ کَرو پَنُن پانَے کَماو أسۍ چھِ گورمٮ۪نٛٹَس مطلب أپیٖل کَران مطلب اگر سُہ سپورٹ کَرِ گورمٮ۪نٛٹ اَسہِ یِم آرڈر اَنہِ اَسہِ نِش أسۍ ہٮ۪کو مطلب پَنُن مطلب رِزق کَمٲیِتھ اَتھ پٮ۪ٹھ شُکریہ سر ساتھ ہی ہمارے ساتھ ایک اور نوجوان ہے ایک یوتھ ہے جس کے ہاتھ بھی چومنے کے لائق ہیں کیونکہ انہوں نے بہت اچھی کام کی ہے اور بشیر صاحب یہاں پہ ہمارے ساتھ ہے نوجوان ہے انہوں نے بھی اس قالین یہ جو قالین بافی ہے یہ کام کر رہے ہیں اور جو قالین بالکل ایشیا میں سب سے بڑا قالین بنایا گیا ہے اور اس کو بنانے میں اس کا بھی ہاتھ تھا یعنی یہ بھی کام کر رہے تھے بشیر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام تو آپ سے کہنا چاہیں گے سب سے پہلے کہ یہ قالین جو ہے آپ نے کیسے بنایا آپ کو کیسے یہ آئیڈیا آیا ہمیں 8 سال ہو گیا یہاں کام کرتے ہوئے جب میں گھر پہ تھا حبیب اللہ شیخ آیا کہ ہمیں قالین یہاں لگایا آپ کام پر آؤ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے چلو کوئی بات نہیں میں کام پر آؤں گا پھر میں کام پر آیا 8 سال ہو گیا اس قالین کو بناتے ہوئے آج 72 ہے یہ قالین سب سے بڑا ایشیا کا سب سے بڑا قالین یہی ہے کہ ہمیں اس کو 8 سال پورا ہو گیا پھر یہ کمپلیٹ ہو گیا اپریل کے مہینے میں 2024 کے مہینے میں اپریل کا مہینہ چل رہا ہے 10 تاریخ 10 تھا تو ہم نے یہ کمپلیٹ کیا تھا کتنے خوش ہیں آپ بشیر صاحب کیونکہ آپ نے ایک بہت بڑا کام ہے ہم پیسوں کی بات پھر بعد میں کریں گے مزدوری کی بات کتنے خوش ہیں خوش تو بہت خوش ہیں لیکن ہمیں اچھی عیال نہیں چل رہے ہیں اس کام پر کیونکہ ہمارا بال بچے ہیں نا وہ نہیں چل رہا ہے کیونکہ مزدوری بہت کم ملتے ہیں اس میں تو کیسے یہ ٹھیک ہوگا یہ سسٹم مطلب آپ کو مزدوری جب آپ یہ اچھا کام کر رہے ہیں تو کیا ہونا چاہیے آپ کو کہ تاکہ آپ کا جو مزدوری کا معاملہ جو ہے وہ بھی چلے گا بال بچے جو ہیں ان کو بھی آپ اچھی طرح پڑھا سکتے کیا ہونا چاہیے ہمیں ریٹ اچھا ہونا چاہیے گورنمنٹ کو توجہ دینا چاہیے اس کام پر کیونکہ ہمیں بھی اپنا بچے پالنا ہے کیونکہ ہم بھی مزدوری لوگ ہیں ہمیں عیال نہیں چل رہا ہے اس میں تو کتنے سارے لوگ پھر جٹیں گے اگر اچھا ریٹ ملے گا اچھی مزدوری ملے گی اس میں تو آپ ہمیں بتائیے تو کتنی بے روزگاری جو ہے وہ ختم ہوگی وہ ختم ہو جائے گا جب اس کو اچھی ریٹ مل جائے گی تو ختم ہو جائے گی لیکن خاص کر توجہ آج نہیں دے رہا ہے اس میں اس کام کے لیے کیونکہ اس کو پورا اچھی مزدوری نہیں مل رہا ہے تو کس کا توجہ آپ مرکوز کرنا چاہتے ہیں ہم گورنمنٹ سے یہی گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ اس پر توجہ دے ہمیں اچھی مزدوری ملنی چاہیے کیونکہ ہم بھی اپنے بال بچے چلا سکتے ہیں ناظرین آپ نے یہ دیکھا ہوگا آپ کو بھی بہت خوشی ہوئی ہوگی کیونکہ یہ چومنے کے لائق ہاتھ ہیں یہ چومنے کے قابل یہ ہاتھ ہے جن ہاتھوں نے اتنا بڑا قالین بنایا اور ایشیا میں ہم یہ دیکھیں گے سب سے بڑا قالین جو ہے انہوں نے بنایا ہے جی ہاں بالکل ہم یہی اسی گاؤں میں ہیں جس کو وائلو کہتے ہیں جو کنزر سے تعلق رکھتا ہے یہ جو تحصیل ہے اسے ہے تو یہاں پہ ہمیں صرف یہ بات دیکھنے کو ملی ہے کہ گورنمنٹ کا جو توجہ ہے ہم مرکوز کرنا چاہتے ہیں کیونکہ گورنمنٹ کا جب ان کو ساتھ ہوگا جب ان کو جس طرح وہ ہینڈلوم یا ہینڈی کرافٹ اگر ہم ہینڈی کرافٹ ڈپارٹمنٹ کی بات کریں گے تو ان کو چاہیے کہ ایسے لوگوں کو لون دے کر یا ان کے گروپس بنا کر جس طرح وہ سیلف ہیلپ بناتے ہیں تو ان کو چاہیے ان کو اس میں ساتھ دے تاکہ یہ لوگ جو ہیں یہ جو ہے آپ نے ابھی سنا کہ یہ بالکل ترس رہے ہیں ان کے بچے جو ہیں وہ پوری طرح سے نہیں پڑھ سکتے ہیں اس چیز پر وہ اپنے بچوں کو اپنے عیال کو فیڈ نہیں کر سکتے ہیں اس چیز پر لیکن دوسری جانب اگر ہم یہ دیکھیں گے کہ سب سے بڑا قالین جو ہے انہوں نے بنایا ہے چلیے اگر سب سے بڑے کی بات الگ ہے اگر
छोटे छोटे कालीन भी बनाए, फिर भी ये अगर हम देखें कि कश्मीर में ये जो बेहतरीन कारोबार ये आगे बढ़ जाएगा, लेकिन तभी बढ़ जाएगा जब सबों का, लोगों का भी इसमें साथ हो, नौजवानों का भी इसमें साथ हो, जो ये काम जानते हैं उनको चाहिए कि ये काम करें, और गवर्नमेंट का भी हम यहाँ पे तवज्जो मरकूज़ करना चाहिए। बेहतरीन काम की बात करेंगे, हैंडीक्राफ्ट की बात करेंगे, ये ज़्यादा ऊंचाई पर पहुँचे। आप जुड़े रहिए NN न्यूज़ के साथ। मैं हूँ आपका मेज़बान सईद मुश्ताक। होटल्स के नीचे